بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں حکمت ٹی وی چینل۔ حکیم ماسٹر محمد اسلام ملک آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دوستو، آج میں آپ کو رنگ گورا کرنے کا ایک نسخہ بتا رہا ہوں جس سے یقیناً فائدہ ہوگا۔ دوستو، مختلف کریمیں مارکیٹ میں آ رہی ہیں اور ایسی کریمیں ہیں کہ جب تک آپ اسے استعمال کرتے رہیں گے جب تک چہرہ صاف نظر آئے گا، اور جب اس کو چھوڑ دیا جائے تو چہرے پر وہی داغ دھبے آپ کو نظر آئیں گے اور چہرے کی قدرتی چمک دھمک ختم ہو جاتی ہے۔ دوستو، یہ آپ جو دیکھ رہے ہیں اس کا نام سیکون ٹیبلٹ ہے، وہ ٹیبلٹ آپ کے سامنے ہے۔ اس کا ذائقہ کھٹا میٹھا ہے، اس میں کیلشیم ہے، وٹامن سی اس کے اندر شامل ہیں۔ یہ جو آپ کو اسکرین پہ بھی نظر آ رہا ہوگا، یہ دیکھیں، یہ وٹامن سی لکھا ہوا ہے۔ 500 mg کی ٹیبلٹ ہے۔ دوستو، اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ روزانہ صبح ناشتے کے بعد اور شام کو کھانا کھانے کے بعد ایک ٹیبلٹ لے کر آپ نے چوسنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی چند دن میں اس کا فائدہ آپ کو نظر آنا شروع ہوگا، اور اس کا استعمال کم سے کم 2 مہینے ریگولر کرنا ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ جس حضرات کے منہ میں چھالے پڑتے ہوں، آئے دن منہ پکا رہتا ہو، تو وہ بھی اسی ٹیبلٹ کے کھانے سے انشاءاللہ تعالی اس کا جو منہ پکتا ہے یہ نہیں پکے گا۔ منہ پکتا ہے معدے کی خرابی کی وجہ سے، یہ معدے کو درست رکھے گی۔ اور تیسرا فائدہ، پہلا فائدہ ہے، یہ اس ٹیبلٹ کے کھانے سے رنگ گورا ہوتا ہے۔ دوسرا فائدہ کہ معدہ درست رہے گا، منہ میں چھالے پڑنے والی بیماری جاتی رہے گی۔ تیسرا فائدہ، اگر آپ کے جسم میں کہیں بھی داد ہو گیا ہو، وہ داد انشاءاللہ تعالی بغیر دوائی کھائے بغیر دوائی لگائے اس ٹیبلٹ کے کھانے سے وہ داد، کھجلی کا میرا تجربہ نہیں ہے، داد والے کو میں نے دی ہے، تو داد اس کی دوائی سے، اس ٹیبلٹ کے کھانے سے ختم ہو گیا ہے۔ اللہ پاک آپ کو اس نسخے میں شفا دے۔ اور دوستو، اس کی جو قیمت ہے وہ 117 روپے ہے، 40 ٹیبلٹ ہیں اس کے اندر، اور صبح شام آپ نے ایک ٹیبلٹ کھانا کھانے کے بعد چوسنی ہے۔ انشاءاللہ 2 مہینے کا کورس ہے، آپ کا چہرہ بالکل صاف شفاف ہو جائے گا، دعا میں یاد رکھنا۔ دوستو، اگر میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے اور میری ویڈیو سے آپ کو فائدہ پہنچے، تو برائے مہربانی میری حوصلہ افزائی کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں اور گھنٹی کا بٹن دبا دیں۔ خدا حافظ۔